अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ DHS। आप सबको मेरी तरफ से रमजानुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। इस महीने में हम बहुत सारी इबादत भी करेंगे और इस महीने को हम अपने पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर सेंटर में मनाएंगे एक्सोसोम्स मंथ के तौर पे, यानी कि एक्सोसोम्स का महीना। और इस पे बहुत ज्यादा हैवी डिस्काउंट हमने ऑफर किया है। एक्सोसोम्स आपको पता है कि रीजनरेटिंग सेल्स हैं, जो उन लोगों के लिए जो अपने सर पे घने और अच्छे बाल चाहते हैं, उनके बालों को रीजनरेट करते हैं, उनके सेल्स को एक्टिवेट करते हैं, ग्रोथ फैक्टर को एक्टिवेट करते हैं। बेइंतहा अच्छे प्रूवन रिजल्ट्स हैं। और आप देखें कि ये बिल्कुल बेजर ट्रीटमेंट है, बिल्कुल पेनलेस ट्रीटमेंट है, कोई दर्द और तकलीफ का एहसास नहीं होता और तकरीबन 15 मिनटों में ये ट्रीटमेंट मुकम्मल हो जाता है। इसे आप रोजे की हालत में भी लगवा सकते हैं। थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व ख़ातमन नबिय्यीन। मैं हूं आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी। आप देख रहे हैं लाइव डिजिटल न्यूज़ पर हर पीर को नश्र होने वाला अपना पसंदीदा प्रोग्राम हेल्थ डायरी। अल्लाह करीम से उम्मीद है माह सयाम में आप जहां भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। आज की हेल्थ डायरी डाई यूनिवर्सिटी के ओझा कैंपस में आतिशज़दगी का हादसा या कुछ और, सिंध सर्विसेज अस्पताल, जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर, डॉक्टर रुत की एम्फाव सिविल अस्पताल कराची में माली बदउनवानियाँ उरूज पर, नैब एंटी करप्शन मुताल्लिका इदारे, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का कौमी ख़जाने की लूट मार और कौमी सियासी मंजरनामे से जुड़े हुए इन मामलात पर मुश्तमिल है। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान मुआशी तौर पर डिफ़ाल्ट होने के दहाने पर है और हमारे मुल्क के पैराशूटर माहिरीन इक़्तिसादियात मुआशी बदहाली की वजह को जाने बगैर आखिरी कौमी असासा जात फ़रोख्त करने को हमारी बीमार मईशत का शाफी हल करार दे रहे हैं। बसीरत और दानिशमंदी के मुताबिक अल्लाह ताला के बाद पाक फ़ौज वतन अज़ीज़ पाकिस्तान और अवाम की आखिरी लकीर और उम्मीद है। इन हालात में फ़ौज के बुख से भरे हुकूमती सफ़ों में मौजूद घुस बैठियों की जानिब से फ़ौज को पार्लियामेंट में बुलाने की बातें कौमी एतमाद को मुतज़लज़ल करने के साथ कौम को मुंतशिर करने की फ़िक्री और शऊरी कोशिश है। इससे बड़ा आवाम से अब और क्या मजाक होगा कि 16 माह तक हुकूमती ख़जाने और कौमी मईशत को बर्बाद करने वाले अब बग़ैर तनख्वाह की हुकूमत चलाने का नया लॉलीपॉप देने जा रहे हैं। ये किसे नहीं मालूम कि सिर्फ मियाँ बिरादरान और बिलावल जरदारी के पापा जो कौमी दौलत बैरून ममालिक में मुंतकिल किए हुए हैं, अगर सिर्फ वही ले आएँ तो IMF की सख्त शराइत वाले सूदी कर्जे से पाकिस्तानी कौम को आज़ादी नसीब हो सकती है। लेकिन ये भी अच्छी कोशिश है कि सिविल ब्यूरोक्रेसी के 22,000 दोहरी शहरियत के हामिल अफसरों के ख़िलाफ़ अब घेरा तंग करने और चारों सूबों में नेब को मुतहर्रिक किए जाने का फ़ैसला एक बहुत अच्छा, मस्बत और सूदमंद इक़दाम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी ने करप्शन को सबसे बड़ा चैलेंज करार देकर कौमी मर्ज़ की दुरुस्त तौर के ऊपर तशख़ीस कर दी है। नई हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए सरफराज बुगटी ने पहले निगरां हुकूमत से एलादगी और फिर इंतखाब के ज़रिए वज़ारत आला तक पहुँचने वाले वज़ीर आला बलूचिस्तान एक जमहूरी सोच की हामिल शख्सियत हैं, न कि मोहसिन नकवी की तरह के वफाकी वज़ीर दाखिला जिनका निगरां वज़ीर आला पंजाब होने पर भी कानूनी सवालात हैं और मौजूदा नामजदगी तो पिया चाहे सुहागन वाली बात है। मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाने के लिए दोहरा निज़ाम हुकूमत को अब एमरजेंसी ब्रेक की ज़रूरत है। इस किस्म के इक़दामात को फौरी तौर पर रोक कर मुल्क को कानून और आइन के मुताबिक हमें चलाना होगा। नाज़रीन कराम,
جیسا کہ آپ کو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ سندھ سروسز ہسپتال ایم اے جناح روڈ کے سابق ایم ایس ڈاکٹر خالد بخاری، جن کی سابقہ تقرری اور موجودہ تقرری سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کو ہوا میں اڑا کر عمل میں لائی گئی ہے، کیونکہ ان کا تعلق اسپیشلسٹ کیڈر سے ہے اور وہ جنرل کیڈر کی کسی بھی اسامی پر تعینات کا قانونی حق نہیں رکھتے ہیں۔ انہوں نے سروسز ہسپتال کی طبی مشینری کی ایل سی کھولے بغیر 18.5 کروڑ کی اے ڈی پی کی رقم مبینہ ملی بھگت کے ذریعے خود ساختہ اکاؤنٹنٹ وہاب اللہ یوسفانی کی مدد اور کانٹریکٹر کمپنی سے مل جل کر ٹھکانے لگا دی ہے، لیکن خود مذکورہ انتظامیہ نے معروف قومی اخبار روزنامہ جنگ کے ذریعے ان طبی مشینوں کی فراہمی کی جو خبر شائع کروا کر عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ ناظرین، اس خبر کے مطابق 1 ماہ تو کیا، اب مہینوں گزرنے کے باوجود امپورٹڈ میڈیکل مشینری تاحال اسپتال میں فراہم نہیں کی جا سکی ہے۔ تو خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ مذکورہ اخبار میں فالو اپ خبر کو رکوانے کی مد میں لوٹ کے مال سے اب تک لاکھوں روپے ادا کر کے خبر کا فالو اپ شائع ہونے سے رکوا دیا گیا ہے۔ حالانکہ مذکورہ قومی اخبار کو متعلقہ ارباب اختیار اور عوام کو ان مذکورہ امپورٹڈ طبی مشینوں کے بارے میں تاحال پوری جو بھی صورتحال ہے اس سے آگاہ کرنا چاہیے۔ یہ خبر دینا بھی صحافتی بنیادی ذمہ داری ہے، جبکہ اے ڈی پی کی مذکورہ سرکاری رقم کی خود برد پر متعلقہ اداروں کی فوری کارروائی بھی از حد ضروری ہے۔ اسی طرح سے نگراں وزیر صحت ڈاکٹر سعد خالد نیاز کی مداخلت پر جناح اسپتال میں روبوٹک سرجری کا جو استعمال رکا ہوا تھا وہ نگراں حکومت کے جاتے ہی دوبارہ شروع ہو چکا ہے، اور جہاں اس وقت جے پی ایم سی میں معمول کی جنرل سرجری کے مریضوں کو داخلہ نہیں دیا جا رہا ہے اور مریض ہفتوں دھکے کھانے پر مجبور ہیں، ہسپتال کے خلاف قانون انتظامی سربراہ اور پروفیسر آف سرجری ڈاکٹر شاہد رسول نے مذکورہ روبوٹک سرجری پر گزشتہ روز ایک خاتون کی وزن گھٹانے والی کاسمیٹک سرجری خود کی ہے۔ یہاں یہ امر دلچسپی سے خالی نہیں ہے کہ پروفیسر شاہد رسول جہاں جے پی ایم سی کے خلاف قانون انتظامی سربراہ ہیں، وہیں دوسری جانب وہ بقائی یونیورسٹی میں بھی ملازمت کرتے ہیں، جہاں بھاری مالی مشاہرے کے علاوہ لگژری رہائش بھی مذکورہ یونیورسٹی نے انہیں فراہم کر رکھی ہے۔ اگر یہ الزام درست نہیں ہے تو بقائی یونیورسٹی نے رابطہ کرنے پر اس کا کوئی جواب دینے کے بجائے اب تک کوئی وضاحت پیش نہیں کی ہے۔ اب اگر وہ کوئی وضاحت پیش کرے تاکہ اسے بھی ہم ناظرین کے سامنے پیش کر سکیں۔ سندھ اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی گزشتہ حکومت کے عہد اقتدار میں حیرت انگیز طور پر حزب اختلاف کے بجائے حکومت کے پاس تھی، اور اس وقت تو سندھ اسمبلی تاحال بغیر حزب اختلاف کے ہے، لہذا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سرکاری مالی بے قاعدگیوں پر کیا کارروائی کر سکے گی، اس کا فیصلہ آپ خود باشعور ہیں اور اچھی طرح کر سکتے ہیں۔ ادھر ڈاکٹر رت کے ایم فوج سول اسپتال کراچی میں ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں عدالتی حکم پر نئی مشینوں کی تنصیب کے بجائے پرانی مشینوں کو اپ گریڈ کر کے تاخیر سے لگانے اور مذکورہ فنڈز میں سے بینک سے منافع کے مبینہ گھپلے
کا میگا مالی اسکینڈل، سابق ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز ڈاکٹر عبدالحمید جمانی کی ادھوری تحقیقاتی رپورٹ کے ساتھ جوں کہ توں موجود ہے۔ اب یہ کام نیب کا ہے کہ قومی خزانے سے سرکاری افسروں کے ذریعے لوٹی گئی رقم کو فوری طور کے اوپر ریکور کر کے قومی معیشت کو ڈیفالٹ کے دہانے پر لے جانے والے مذکورہ افسران اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف گھیرا تنگ کر کے ان کی گرفتاریوں کے اندر مزید تیزی لائی جائے، جبکہ محکمہ سے سندھ میں ایسو بجٹ نے نیب اور اینٹی کرپشن میں زیر تحقیقات ریٹائر افسران کو بھاری رشوت کے عوض نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا کارخانہ کھول رکھا ہے، جس کا فوری طور پر نئے سیکریٹری صحت ریحان اقبال بلوچ کو نوٹس لینا چاہیے۔ اور پنجاب کی طرح سندھ میں بھی محکمہ صحت میں حکومتی جماعت و دیگر ناموں سے رجسٹرڈ اور غیر رجسٹرڈ تنظیموں کو فوری کالعدم قرار دے دینا چاہیے۔ یہ تنظیمیں ملک کے قومی اداروں اور معیشت کو تباہ کرنے والی وہ خود کش بمبار تنظیموں والا رول ادا کر رہی ہیں، ان سے نجات ضروری ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔